अस्सलामु अलैकुम। ओ सर जी, सबसे बड़ी ख़बर जो है वो ब्रेक हो गई है। सबसे बड़ी ख़बर आ गई है इमरान ख़ान के हवाले से। एक ख़बर नहीं, 3 ख़बरें आई हैं और आज आपको लगेगा ही नहीं कि ये वही सुप्रीम कोर्ट है जो इस तरह के जनाब फ़ैसले इसमें हो रहे थे। और अब इनको क्या हो गया है, काजी फ़ायज़ ईसा साहब चले गए हैं, कायम मकाम सरदार तारिक मसूद साहब हो गए हैं और उसमें इमरान ख़ान को 3 बड़े रिलीफ़ मिले हैं। सबसे बड़ा रिलीफ़ आप सुने देखें, आपको बताता हूँ। सबसे बड़ा रिलीफ़ तो ये है कि आज इमरान ख़ान की ज़मानत हो गई है, शाह महमूद कुरैशी की ज़मानत हो गई है, जो कि 99% कितनी 99% ये ज़मानत नहीं बनती थी, ये बनती नहीं थी। मैंने हज़ारों केस किए हैं, ये फ़ौजदारी केस और ज़मानतों के केस किए हैं, लोअर कोर्ट से लेके सुप्रीम कोर्ट तक। मैंने कभी ये वाली चीज़ नहीं देखी कि जिस केस में फ़र्द जुर्म लग गया हो, जिस केस में 2 दफ़ा फ़र्द जुर्म लग गया हो, जिस केस में 13 शहादतें आ चुकी हों और उसमें सिर्फ़ 2 हफ़्ते का केस बाकी हो, तो उसमें इस तरीके से इनको ज़मानत मिल जाए, ये मैंने कभी आज तक नहीं देखा। ये पहली दफ़ा मैं देख रहा हूँ। जब भी ट्रायल शुरू होता है और उसकी जनाब अदालत पूछती है सवाल, पहला सवाल ही यही होता है मेरिट पे बहस करने से पहले कि बताएं जी इसका चालान जमा हो गया। खाली चालान भी जमा हो जाए ना, उसकी ज़मानत नहीं होती। ये सब लोग सुन लें लेकिन इसमें तो जनाब खाली चालान जमा नहीं हुआ, फ़र्द जुर्म भी लग चुका है, 13 गवाह भी हो चुके हैं। और ये अगर वो कोशिश करती है अदालत ट्रायल कोर्ट, तो 1 हफ़्ते में भी ये फ़ैसला आ सकता था या ज़्यादा से ज़्यादा 2 हफ़्ते में आ सकता था। और इसमें एक दफ़ा इनकी जो है ना, वो 1 दफ़ा का तो फ़र्द जुर्म ये इन्होंने पहले ही उसका वो डिलीट भी किया हुआ है कि जी वो पिछला हम नहीं मानते। तो ये जो आज ज़मानत हुई है ना, ये एक्स्ट्रा आर्डिनरी ज़मानत है। मैं आपको ये बता रहा हूँ, एक्स्ट्रा आर्डिनरी। इस तरह की मिसाल आप पहले बहुत कम आपको मिलेगी, बहुत कम मिलेगी। और फिर ऐसे शख्स की ज़मानत जो क्रिमिनल हार्डेंट है, यानी कि जिसके ऊपर दर्जनों केस हैं, 2 दर्जन से ज़्यादा केस हैं, 9 मई के हमलों में मुलव्वस है, ये हैबिचुअल, उसे हम कहते हैं कि हार्ड एंड क्रिमिनल का मतलब होता है जो आदी मुजरिम होता है, आदी मुजरिम। जिस तरह का ये 9 मई का वाक़या है, इसमें तो खुदा की कसम आप के सामने आती तो आप बग़ैर मेरिट के भी इसको ख़त्म कर सकते थे। लेकिन आज तो हम देख रहे हैं कि सारा झुकाव सुप्रीम कोर्ट के ऊपर लगा हुआ है और सुप्रीम कोर्ट ने आज 3 केसों में इमरान ख़ान को रज के झोलियाँ भर के जनाब वो रिलीफ़ दिया है और झोलियाँ भर के उसकी खिदमत की है। ये समझ लें आप, ऐन मौके पे। अच्छा जी, अब पूरी दुनिया ने देखा है कि इमरान ख़ान ने साइफ़र ऐसे लहराया है, शाह महमूद कुरैशी उसका को मुल्ज़म बना है, पूरी दुनिया ने देखा है। और फिर जनाब पूरी दुनिया ने ये सुना है कि इमरान ख़ान कहता है जी मेरे से साइफ़र गुम हो गया है, और उसके मेन गवाह बने हैं आज़म ख़ान, उसका प्रिंसिपल सेक्रेटरी और उसकी काबीना के लोग वो बने हैं। उन्होंने कहा है कि जी ये बिल्कुल जो इमरान ख़ान ने जो किया है ये गलत किया है। खुद उन्होंने तस्लीम किया है, ठीक है। तो ये इसके बावजूद भी ज़मानत का हो जाना ये समझ से बाला है, ये इसकी जो हुई है ज़मानत। इसलिए आप ये कह सकते हैं कि जनाब ये जो ज़मानत हुई है इमरान की, ये एक्स्ट्रा आर्डिनरी रिलीफ़ इमरान को दिया गया है, जो उसने नहीं मांगा वो भी दिया गया है। और ये ज़मानत जो है ये समझ से बाला है और इसकी हुकूमत को चाहिए कि वो अपील करे। हुकूमत जो है ना, इसकी फ़ौरी तौर पे वो इधर उसे ICA कहते हैं, इंट्रा कोर्ट अपील, सुप्रीम कोर्ट में करे, ठीक है। ये हुकूमत की कमज़ोरी है कि हुकूमत ने इसमें कोई नामी ग्रामी जो है वो वकील नहीं खड़े किए या कोई सही तरीके से वो नहीं बोले क्या पूरी दुनिया को पता है जब आज़म ख़ान जैसा बंदा जो उसका मेन प्रिंसिपल सेक्रेटरी था
اس نے جب انکار کر دیا کہ جناب یہ بالکل عمران خان نے یہ کیا ہے تو اس میں تو کوئی چیز باقی رہ ہی نہیں جاتی. ٹھیک ہے. دوسرا جناب علی جو کیس لگا ہوا تھا وہ لگا ہوا تھا لیول پلینگ فیلڈ کا. اس میں بھی جناب یہ چیف جسٹس جو ہے سردار طارق مسعود صاحب انہوں نے کہا جی آج جی بلاؤ چاروں آئی جی کو، آج جی بلاؤ اٹارنی جنرل کو بناؤ، آج ہی کیس لگا ہے، آج ہی اس کو نپٹانا ہے، لیول پلینگ فیلڈ دیں. الیکشن کمیشن کو بلایا، اسی وقت آدھے گھنٹے کا وقفہ کر کے انہوں نے کہا جی الیکشن کمیشن کو بھی بلاؤ. الیکشن کمیشن کو بلایا، الیکشن کمیشن آیا، انہوں نے کہا جی آپ کیوں نہیں لیول پلینگ فیلڈ دے رہے؟ انہوں نے کہا جی ہم نے تو کوئی ایسی بات کی ہی نہیں. ہماری یہ جو کہتے ہیں جی ہم سے وہ چھینے گئے ہیں کاغذات تو باہر چھینے گئے ہیں، اگر چھینے گئے تو اس کی ایف آئی آر کٹوائیں اگر یہ سچے ہیں تو. لیکن کوئی ایک ایف آئی آر بھی انہوں نے نہیں کٹوائی کہ کن لوگوں نے ان کے اوپر کیا ہے. اچھا جی یہ ہوا ہے. پھر وہ انہوں نے کہا ہے کہ جناب یہ اپنے سارے مفرور لوگوں کو جو ایف آئی آر یہ ٹکٹ جاری کرنے کا کہہ رہے ہیں، تو ایک جج نے کہا ہے بیچ میں جی وہ تو ان کا فارم بھی لینے کے حقدار نہیں ہے، کیونکہ جو مفرور کو پناہ دیتا ہے اس کے خلاف بھی 216 کی کارروائی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. جو مفرور کو پناہ دیتا ہے نا اس کے خلاف بھی 216 کی کارروائی ہو سکتی ہے، ملزم کو پناہ دینے والی. تو بعد میں وہ بات پھر دوسری طرف چلی گئی اور انہوں نے اطہر ملل نے کہا جی کہ نہیں سب کو لیول پلینگ فیلڈ دینی چاہیے اور یہ کریں اور وہ کریں. تو وہ دوسری بات آئی گئی ہو گئی اور اس بات کے اوپر کسی نے زور نہیں دیا اور ڈائریکشن جاری کر دی گئی سپریم کورٹ کی طرف سے چاروں آئی جی کو، الیکشن کمیشن کو، اٹارنی جنرل کو، سب کو کہ عمران خان کو ہر طریقے سے سہولت دی جائے، ہر طریقے سے ساری سہولتیں دی جائیں، اس کو ساری سہولتیں دی جائیں. ٹھیک ہے جی. یہ ہو گیا. پھر انہوں نے جناب وہ کیس دوسرا دائر کیا ہوا ہے نااہلی والا بھی، وہ بھی اب لگتا ہے کہ مجھے جو سپیڈ نظر آ رہی ہے سپریم کورٹ کی، جنہوں نے آج کسی چیز کو قانون کو بالائے طاق رکھ کے یہ سارے فیصلے کیے ہیں. جو آدھا کیس عمران کا ختم ہو چکا تھا سائفر والا اور اس میں صرف سزا ایک دو گواہ کر کے تو سزا ہونی تھی، اس کو انہوں نے آج بیل پہ رہا کر دی ہے. تو اس کا مطلب دال میں کچھ کالا ضرور آ گیا ہے، کہ دال میں کالا آ گیا ہے، یہ آپ ذہن میں رکھ لیں. ٹھیک ہے جی. تو یہ صورتحال ہوئی ہے. اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا ہے جی کہ الیکشن کمیشن کو کہ ان کے کاغذات وغیرہ بھی جو آپ وہ کریں. اور کل لاہور اسلام پشاور ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ آج ہی لازمی فیصلہ بھی اناؤنس کریں. اس کے اوپر یعنی بیٹھ گیا نا فیصلے کے اوپر، جیسے اعجاز الحسن نواز شریف صاحب کے فیصلوں کے اوپر بیٹھ گیا تھا کہ جناب فیصلہ کر کے مینو دسو، مینو رپورٹ دیو کی کر رہے ہو تسی، دن ایک دن کی رپورٹ دو. تو یہ جناب سپریم کورٹ نے ان کو ساری سہولتیں دی ہیں، ان کے کیس فکس کیے ہیں اور چھٹیوں میں بھی اس کے کیس فوری طور پہ فکس کیے گئے ہیں اور ان کی ضمانت کی یہ درخواست لی گئی ہے. میں اب بھی آپ کو کہہ رہا ہوں کہ عمران خان کی سائفر کیس میں ضمانت نہیں بنتی، جبکہ وہ اس کے اوپر دوسرے درجنوں کیس بنے ہوئے ہیں. 9 مئی کا دہشت گرد ہے، ماسٹر مائنڈ ہے، اس کی ضمانت کیسے ہو سکتی ہے؟ کیسے ہو سکتی ہے؟ اس لیے میں یہ کہوں گا کہ اس میں لارجر بینچ بنے اور سپریم کورٹ میں انٹر کورٹ اپیل کی جائے. اور کاکڑ صاحب ادھر بھی توجہ دو، ساری توجہ آپ نے وہ ان کے اوپر دے دی ہوئی ہے جو بلوچستان کے لوگ بیچارے وہ آ رہے ہیں وہ کرنے کے لیے، احتجاج کرنے کے لیے، ان کو پکڑ رہے ہو، ان کو عورتوں کو پکڑ رہے ہو. یہ آپ ادھر بھی توجہ دو. یہ حکومت کا کام تھا آج کہ وہ سائفر کیس میں وہ ساری چیزیں سامنے لاتی اور بتاتی کہ سر جی اس میں تو گواہ بھی ہو چکے ہیں، فرد جرم بھی لگ چکی ہے 2 دفعہ. ٹھیک ہے. پہلے بھی میاں گل اورنگزیب نے وہ غلط کیا تھا کہ جی پچھلی فرد جرم بھی کینسل اور گواہیاں بھی کینسل. تو یہ سارا جو سلسلہ چل رہا ہے نا، یہ اب گیم کہیں اور جا رہی ہے. میں آج سپریم کورٹ کے اوپر قسم خدا کی حیران ہو رہا ہوں. میرا بھی سپریم کورٹ کا ہی 22 سال کا تجربہ ہے کہ جس کیس میں فیصلہ ہونے والا ہو مین کیس کا، وہ ہمارا میرٹ پہ 1 منٹ بھی جج نہیں سنتے. وہ کہتے ہیں اچھا جی اس کا فیصلہ اس کی گواہیاں ہو گئی ہیں، ہاں جی ہو گئی ہیں، اور بس جی اب آپ مین کیس کا فیصلہ ہوگا تو وہ دیکھیں، فی الحال اپنی بیل واپس لیں. ٹھیک ہے. یہ انہوں نے کیا ہے. تو یہ بریکنگ نیوز ہے جو آپ تک ہم پہنچا رہے ہیں.
اور ابھی دوسری بریکنگ نیوز کے لیے ہم انتظار کر رہے ہیں کہ وہ جو بلے کا نشان والی ہے، اب دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا پوزیشن آتی ہے، تو پھر ہم آپ کو انشاءاللہ بتاتے ہیں۔ فی الحال سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ غلط کیا ہے، اور ایسا کبھی پہلے نہیں ہوا کہ کیس ختم ہونے والا ہو تو ضمانت کی سنی جائے، یہ کبھی بھی نہیں ہوتا۔ یہ سپریم کورٹ کی اتھارٹیاں موجود ہیں اس سلسلے میں۔ ٹھیک ہے دوستو، اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں۔